بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں میاں محمد عثمان، پاکستان ویدر اپڈیٹ کے ساتھ۔ موسم کی لیٹسٹ اپڈیٹ کے مطابق اس وقت ملک کے مختلف بلائی علاقے بارش کی لپیٹ میں ہیں اور شمالی علاقہ جات مریض سمیت شمالی پنجاب، شمالی خیبر پختونخوا کے علاقے اور کشمیر کے مختلف علاقوں سے اچھی برف باری اور بعض علاقوں سے تیز بارش ہونے کی بھی اطلاعات ہیں۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر بلائی علاقوں میں گہرے بادل چھائے رہیں گے، جس کے باعث ملک کے بیشتر بلائی علاقوں میں، جس میں خیبر پختونخوا کے مختلف علاقے، اسلام آباد، راولپنڈی، خطہ پوٹوہار، جہلم، چکوال، اٹک، نارووال، سیالکوٹ، گجرانوالہ، لاہور، قصور، فیصل آباد اور ساہیوال ڈویژن کے بعض مقامات پر ہلکی سے درمیانی بارش ہونے کی توقع ہے۔ اس دوران کشمیر اور شمالی علاقہ جات کے بیشتر مقامات پر وقفے وقفے سے اچھی اور بعض علاقوں میں ہیوی سنو فال ہونے کا امکان ہے۔ بارش کا یہ جو دوسرا سلسلہ ہے، حالیہ سلسلہ، یہ آئندہ 24 سے 36 گھنٹوں کے دوران ملک کے بلائی علاقوں میں موجود رہے گا، لیکن 36 گھنٹوں کے بعد یہ جو سلسلہ ہے یہ ملک کے شمالی علاقوں تک محدود رہ جائے گا، اور 36 گھنٹوں کے یعنی زیادہ سے زیادہ پیر کے روز ملک کے بیشتر علاقوں میں مطلع صاف اور موسم خشک ہو جائے گا، جبکہ پنجاب کے میدانی علاقے، صوبہ سندھ کے بلائی علاقے اور خیبر پختونخوا کے کچھ وسطی اور جنوبی علاقے رات اور دن کے وقت شدید دھند کی لپیٹ میں رہیں گے۔ اس اسپیل کے بعد ملک کے بیشتر علاقوں میں رات اور دن کے ٹمپریچر 3 سے 4 ڈگری کم ہو جائیں گے، اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں وقفے وقفے سے بارش اور شمالی علاقہ جات اور کشمیر کے بیشتر مقامات پر برف باری ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش بلوچستان خنزار 41 ملی میٹر، سبی 37 ملی میٹر، نسبیلا 16 ملی میٹر، کلات 6 ملی میٹر، کوئٹہ 13 ملی میٹر، دال بدین اینڈ تربت 4 ملی میٹر، اوڑ ماڑو 3 ملی میٹر، جیوانی کولو پنچگور 2 ملی میٹر، بارخان 1 ملی میٹر، صوبہ سندھ یا کراچی سرجانی ٹاؤن 28 ملی میٹر، نارتھ کراچی 18 ملی میٹر، اورنگی ٹاؤن 16 ملی میٹر، منصور بیس 15 ملی میٹر، ناظم آباد اینڈ کراچی یونیورسٹی روڈ 14 ملی میٹر، فیصل بیس 12 ملی میٹر، ایم او ایس اور گلشن حدید میں 9 ملی میٹر، جناح ٹرمینل اور سعدی ٹاؤن 8 ملی میٹر، گلبرگ کراچی 5 ملی میٹر، قاہدہ آباد 7 ملی میٹر اور ڈی ایچ اے فیز 2 6 ملی میٹر، ڈی ایچ اے فیز 1 8 ملی میٹر۔ اس کے علاوہ صوبہ سندھ کے جو دوسرے علاقے ہیں، شہید بے نظیر آباد 26 ملی میٹر، دادو 17 ملی میٹر، لاڑکانہ اور خیر پور 15 ملی میٹر، سکھر اور چھوڑ 13 ملی میٹر، روڑی مٹھی ٹھٹا بدین 9 ملی میٹر، حیدرآباد جیکواوا 7 ملی میٹر، میرپور خاص ٹھنڈو جام 4 ملی میٹر۔ اسی طرح خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ بارش کلام میں 27 ملی میٹر، ڈیرہ اسماعیل خان ایئرپورٹ 27 ملی میٹر، ڈیرہ اسماعیل خان سٹی 15 ملی میٹر، دیر بالائی 17 ملی میٹر، دیر زیری 15 ملی میٹر، کاکول 20 ملی میٹر، سیدو شریف 17 ملی میٹر، بنو 12 ملی میٹر، پشاور ایئرپورٹ 12 ملی میٹر، پشاور سٹی 8 ملی میٹر، معلم جبہ 10 ملی میٹر، چر 9 ملی میٹر، بالاکوٹ سٹی 8 ملی میٹر، تخت بانی 6 ملی میٹر، پارا چنار 3 ملی میٹر، چترال 1 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ صوبہ پنجاب میں
سب سے زیادہ بارش مری میں 14 ملی میٹر، لاہور شہر لشمی چوک 13 ملی میٹر، واسا ہیڈ آفس لاہور 11 ملی میٹر، جوہر ٹاؤن لاہور اور شاہی قلعہ 7 ملی میٹر، چوک ناخدا 6 ملی میٹر، جیل روڈ اینڈ لاہور سٹی 5 ملی میٹر، لاہور ایئرپورٹ لاہور علامہ اقبال ٹاؤن اور مغل پورہ 3 ملی میٹر، اپر مال تاج پورہ گلشن راوی سمنا آباد نشتر ٹاؤن 2 ملی میٹر، لاہور ڈیفنس 5 ملی میٹر، اسلام آباد 0.20 ملی میٹر، اسلام آباد گولڈرا بھی 20 ملی میٹر، اسلام آباد ایئرپورٹ 1 ملی میٹر، راول پنڈی شمس آباد 20 ملی میٹر، راول پنڈی چکلالہ ایئر بیس 19 ملی میٹر، قصور 11 ملی میٹر، رحیم یار خان 9 ملی میٹر، خانپور 8 ملی میٹر، فیصل آباد 1 ملی میٹر، بھکر 6 ملی میٹر، سیالکوٹ سٹی 6 ملی میٹر، سیالکوٹ ایئرپورٹ 1 ملی میٹر، چکبال جورا آباد لیا 3 ملی میٹر، ڈیرہ غازی خان جسے ہم ڈی جی خان بھی کہتے ہیں اور کوٹ دادو 2 ملی میٹر، اٹک منگلا نارووال 1 ملی میٹر۔ اسی طرح کشمیر میں سب سے زیادہ بارش گھری دوپٹہ اور کوٹلی 14 ملی میٹر، کشمیر مظفر آباد سٹی 11 ملی میٹر، مظفر آباد ایئرپورٹ 6 ملی میٹر، رالا کوٹ 9 ملی میٹر۔ اسی طرح شمالی علاقہ جات میں سب سے زیادہ بارش جو ہے وہ برف باری جو ہے وہ گلگت میں 9 انچ سے 13 انچ ریکارڈ کی گئی، کلام 13 انچ، مری میں جو برف باری ہے وہ 4 انچ، معلم جبہ 1 انچ اور استوار اور اس کے گرد و نواح میں ٹریسز برف یعنی ہلکی پھلکی برف باری ریکارڈ کی گئی۔ اگر ابھی آپ نے ہمارے چینل پاکستان ویدر اپڈیٹ کو سبسکرائب اینڈ لائک نہیں کیا ہے تو آپ پلیز سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اور پریس کر دیں بیل آئیکن کو فار لیٹسٹ اپڈیٹ آف ویدر فرام پاکستان ویدر اپڈیٹ۔ تھینک یو ویری مچ۔